السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ٹپس مدثر۔ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے اور میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ سب ہمیشہ خوش رہیں، اللہ تعالیٰ کے حفظ و امان میں رہیں۔ سو آج کی ویڈیو میں ہم کرنے جا رہے ہیں اسلامیات الیکٹیو 12 کلاس کے لانگ کویشچن، جس میں بہت ہی امپورٹنٹ احادیث اور آیات شامل ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کا جو پارٹ 1 ہے وہ اپلوڈ کر دیا جائے گا، اور اس کا جو پارٹ 2 ہے وہ ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں کر دیا جائے گا، کیونکہ اس طرح ویڈیو لانگ ہو جاتی ہے اور آپ کے لیے دیکھنا بھی مشکل ہو جاتی ہے۔ سو سب سے پہلے جو لوگ چینل پر نہیں، جلدی سے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو بھی لائک کر کے بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ تک فیوچر کی بھی تمام اپڈیٹس ہو ٹائم پہنچتے رہیں۔ سو بنا ٹائم کو ضائع کے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔